अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड्स। रिजीम चेंज ये मेरा आज का मौजू है कि एंड टाइम्स में ज़माने आखिर में अपने निज़ाम को तक़वियत पहुंचाने के लिए और न्यू वर्ल्ड ऑर्डर नाफिज करने के लिए उन्हें पूरी दुनिया में कैसे रिजीम चेंज करना है, किस तरीके से वे करते चले हैं और अब क्या करना है, और किस तरह जो मैप्स हैं दुनिया के उन्हें किस तरीके से तब्दील कर रहे हैं, किस तरह से नक्शा रद्द-बदल हुआ, किस तरह से कौमों को तकसीम किया गया, ये आज का मौजू है। और इसे बहुत इंपॉर्टेंट मौजू समझकर पूरी वीडियो देखिएगा। और अगर आपने इमाम मेहदी सीरीज़ की बाकी वीडियोस नहीं देखी तो वो प्ले लिस्ट मौजूद है, देख सकते हैं। और चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको ये सीरीज़ जो है ना आप इससे मुस्तफ़ीद हो सकें। तो बात यह है कि पूरी दुनिया में रजीम चेंजेस जो है ये टेक्नोलॉजी नई नहीं है, लेकिन इसे नए साइंटिफिक अंदाज से इख्तियार किया न्यू वर्ल्ड ऑर्डर की पसे पर्दा मौजूद कुव्वतों ने। उनका प्लान ये था कि पूरी दुनिया में जब एजेंडा 2030 जो है वो नाफिज करना है, और उससे पहले समझ लें ताकि आपको समझ जाए कि बैकग्राउंड क्या है, फिर आप इस स्टोरी को समझ सकेंगे। एजेंडा 2030 यूएनओ का एजेंडा है और ये दरहकीकत उनका खुफिया डिज़ाइन है जिसके तहत उन्हें 2030 तक पूरी दुनिया में अपना निज़ाम नाफिज करना है। और 2030 में तकरीबन 5 साल बाकी रह गए, 2025 में हम वीडियो बना रहे हैं, और इस 5 साल में उन्होंने बड़ी तेज़ी के साथ अपने प्रोजेक्ट्स मुकम्मल करने हैं और उसमें सब चीज़ों को उन्होंने वाइंड अप करना है और उस नतीजे तक पहुंचाना है जहां तक पहुंचाने के लिए उन्होंने सदियों की प्लानिंग की है। तो इसके लिए ज़रूरी है कि दुनिया के हर हिस्से में, हर खित्ते में, हर मुल्क में उनके प्लांटेड हुक्मरान मौजूद हों। कोई भी हुक्मरान ऐसा ना हो जो आज़ाद हो, जो अपनी मर्जी से फैसले करना जानता हो और जो उस निज़ाम से रूगर्दानी करे, उससे बगावत का मुर्तकिब हो। तो इसके लिए ज़रूरी है कि रजीम चेंज किया जाए, मर्जी की हुकूमतें कायम की जाए, मर्जी के निज़ाम कायम किए जाएँ, मर्जी का मुआशी या समाजी सियासी इंफ्रास्ट्रक्चर खड़ा किया जाए, और एशिया, यूरोप और पूरी दुनिया के हर बरे-आज़म में, सातों बरे-आज़मों में उन्हीं के लोग हों। अवाम समझेंगे उनके मसीहा हैं, लेकिन दरहकीकत वो उन्हीं के सर्व कर रहे हैं, उसी निज़ाम की तक़वियत के लिए कोशिश कर रहे हैं। दोस्तों ये इसलिए ज़रूरी है क्योंकि फ़र्ज़ करें कि पूरी दुनिया में उनका निज़ाम नाफिज होता है, 196 मुल्क या 202 मुल्क जितनी भी असल तादाद है उसमें से 170 मुल्कों में अपना निज़ाम नाफिज कर देते हैं, लेकिन 20, 25 या 30 मुल्क बगावत कर देते हैं, वहाँ की हुकूमतें बगावत करती हैं और न्यू वर्ल्ड ऑर्डर को तस्लीम करने से इनकार कर देती हैं। तो क्या होगा? पूरी दुनिया में तो निज़ाम नाफिज ना हुआ, तो उसके लिए ज़रूरी है कि उन मुल्कों में भी अपने नुमाइंदा हुक्मरान बिठाए जाएं और वहाँ पर कोई भी ऐसी तहरीक ना जन्म लेने पाए जो हकीकी इनकलाब पर मुंतज हो। इनकलाब भी आए तो उनकी अपनी मर्जी का, फेक इनकलाब, फेक लीडर्स, फेक रेवोल्यूशंस। और उसके लिए तरीका यह है, उनका जो अमेरिकन $1 बिल पर जैसा कि लिखा हुआ है, ऑर्डर आउट ऑफ केओस, यानी पहले एक केओस या अफरा तफरी या एक बहरान पैदा किया जाए, उस बहरान को दूर करने के लिए मतलूबा मर्जी की क़यादत लाई जाए जो बज़ाहिर अवाम की मसीहा बनकर सामने है, लेकिन दरहकीकत उन्हीं की प्लांटेड हो, उन्हीं खुफिया कुव्वतों के लिए काम करे, उन्हीं की आलाकार हो। तो अवाम समझे कि उनकी मसीहा है, लेकिन वो उनके उन नकली मसनूई पैदा करदा मसाइल को हल कर दे, लेकिन दरहकीकत इस तरह अवाम को मुतमईन करके उस निज़ाम का ताबे करने के लिए पाबंद बना दे जिसको ना पाबंद बनाने के लिए उन्हें मुसल्लत किया गया। तो ये सारी टेक्नोलॉजी है, इसलिए दुनिया में जितने भी इनकलाबात है, अगर आप हिस्ट्री उठाएं आप हैरान होंगे कि वो सब के सब प्लांटेड थे। अक्सरियत प्लांटेड इनकलाबात की थी, सब तो नहीं। जैसा कि फ्रेंच रेवोल्यूशन के बारे में कहा जाता है कि इनकलाब फ्रांस जो है मसनूई इनकलाब था, यानी इन फ्रांस में बिलाशुबा मसाइल थे, लेकिन उसका मकसद वहाँ के सोशोलॉजिकल स्ट्रक्चर को कमज़ोर करके वहाँ पर जो मज़हब है उसे कमज़ोर करना था। उससे पहले प्रोटेस्टेंट और कैथोलिक की जंग जारी थी, लेकिन मज़हब बहरहाल वजूद रखता था। इनकलाब फ्रांस के बाद सब इस बात पर गवाह हैं कि मज़हब वहाँ कमज़ोर पड़ता चला गया, प्रोलेटेरिएट, मजदूर, किसान और तबकाती जद्दोजहद का तो आगाज़ हो गया, लेकिन साथ ही साथ मज़हब को नज़रअंदाज करना शुरू किया गया अवाम की तरफ से, अवाम उन्नास की जानिब से, हुक्मरान तबकात की जानिब से। तो इसी तरीके से उन्होंने बाद में जो कम्युनिज्म लॉन्च किया, कम्युनिज्म की पस पर्दा दो कुव्वतें थी, दो सहूनी लोग मौजूद थे, यानी फ्रेडरिक एंजल्स और कार्ल मार्क्स। दोनों के दोनों यहूदी नस्ल थे, और साथ ही साथ उसके जो बाकी जो दाई थे, यानी व्लादिमीर इलियच लेनिन, जो लेनिन था जिसने इनकलाब रूस बर्पा किया, सोवियत बाल्शविक रेवोल्यूशन का जो मौजिद था, वो ये लेनिन जो था वो भी एक यहूदी खानदान से था। उसके बाद उससे लेकर चलने वाला उस इनकलाब को स्टालिन जो था वो भी यहूदी नस्ल था। तो एक खास नस्ल के लोग एक मकसद के तहत उस वर्ल्ड ऑर्डर की तरफ दुनिया को लेकर जाने के लिए यूरोप से और एशिया से मजहब को ख़त्म करने के लिए उन्होंने ये इनकलाब बर्पा किया। और अब ये साबित होता है, क्योंकि दुनिया में दो बड़े चर्चिस थे, तीन बड़े थे बल्कि तीन बड़े चर्चिस थे दुनिया में। चर्च ऑफ इंग्लैंड यानी प्रोटेस्टेंट चर्च, दूसरा चर्च ऑफ रोम यानी कैथोलिक चर्च, तीसरा जो ईस्टर्न चर्च था, मशरकी चर्च, जो इन दोनों से ज़्यादा पावरफुल था, वो सेंट पीटर्सबर्ग में रूसी चर्च था। इन तीन चर्चों की क़यादत में ईसाई दुनिया मुतहिद थी अपने अपने फ़िरके के तहत, और बहुत पावरफुल मजहब था। तो उन तीनों मज़ाहिब को, तीनों फ़िरकों को कमज़ोर करने के लिए
تینوں طریقے کی چرچز کو ختم کرنے کے لیے، ان کے اثر رسوخ کو زائل کرنے کے لیے، یورپ کو مذہب سے آزاد کرنے کے لیے، ایشیا کو اور روس کو مذہب سے آزاد کرنے کے لیے بلشوک ریولوشن کا ڈرامہ رچایا گیا۔ اس میں طبقاتی جدوجہد کے لیے فریڈرک اینجلز نے اور ہیگل کے نظریات کو لے کر آگے بڑھا گیا، اور ساتھ ہی ساتھ مزدور کسان کی جو بالادست طبقہ اس سے لڑائی کرائی گئی، فیکٹری ورکر کی فیکٹری مالک سے لڑائی کرائی گئی، کیمونزم جیسا ایک نظریہ لایا گیا، اور وہ بھی اسی لیے تھا تاکہ دنیا میں مذہب کو کمزور کیا جا سکے، اور مذہب اس سے کافی کمزور ہوا، یورپ میں لاطینیت کو فروغ ملا۔ پھر انہوں نے ایسے دنیا بھر میں ایسی رائٹنگز لانے والے جو رائٹرز تھے انہیں انکریج کیا، اور ایسے انہوں نے پلانٹ کیے جو لادینیت کو فروغ دیتے تھے۔ برٹرینڈ رسل سے لے کر باقی نتشے تک جتنے بھی لوگ تھے یہ سب لادین تھے۔ نتشے کا یہ جملہ تھا کہ خدا مر چکا ہے، اب انسان آزاد ہے۔ ایسے توہین آمیز جملے کہنے والے لوگوں کو انہوں نے سر پر بٹھایا۔ انہیں دوستو اب یہ کر رہے ہیں کہ اب یہ ٹیکنالوجی جو ہے آگے بڑھتی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ آپ دیکھتے ہیں کہ یہ جو ریولوشن ہے، چائنا میں انقلاب برپا کیا گیا، پھر مختلف ملکوں میں جیسے اورنج ریولوشن برپا ہوا، اور مختلف چھوٹے موٹے انقلابات آتے ہیں، رجیم چینجز ہوئی دنیا بھر میں۔ جہاں بھی رجیم چینج ہوئی ہے وہ اس میں موسٹلی جو ہے عوام کا کردار نہیں تھا، ماں سوائے لاطینی امریکہ کے۔ لاطینی امریکہ میں جو رجیم چینج ہوئی وہ خالصتاً عوامی رجیم چینج تھی، اور وہاں پر عوام نے رائز کیا اور استعماری نظام سے بغاوت کی۔ لیکن باقی دنیا میں ہم دیکھتے ہیں، پاکستان جیسے ملکوں میں، عراق میں رجیم چینج ہوتا ہے، آپ مصر میں دیکھتے ہیں 1919-20 میں سیکنڈ ورلڈ وار، فرسٹ ورلڈ وار کے دوران، اور اس کے بعد لارنس آف عربیہ کے ذریعے، نامی جاسوس کے ذریعے سے وہاں پر رجیم چینجز کرائے گئے، حکمرانوں میں رد و بدل کیا گیا۔ مصر کے بادشاہ کو شام کا بنا دیا گیا، شام کے بادشاہ کو مصر کا حکمران، شریف مکہ کی نسل کو مختلف عرب ملکوں میں حکمران بنا کر بٹھا دیا گیا، جو آج تک بیٹھے ہیں۔ تو رجیم چینج وہی شاہی خاندان جو آج کل عرب ملکوں میں ہیں، وہ اسی استعماری نظام، نیو ورلڈ آرڈر کو سرو کر رہے ہیں، اور اس دجالی نظام کے قیام کے لیے انتظار کر رہے ہیں۔ دوسرا پھر انہوں نے یہ کیا کہ آج اب دیکھتے ہیں کہ پاکستان جیسے ممالک ہیں، افغانستان جیسے ملک ہیں، یہاں پر جتنی بھی حکومتیں بدلیں اسی استعماری نظام کی تقویت کے لیے بدلیں، اور اب بھی یہاں پر کوئی بھی آزاد حکمران کسی صورت گوارا نہیں۔ یہ نہیں چاہتے کہ اہم کلیدی ملک، خاص طور پاکستان اور دیگر کلیدی ممالک جو اہم اسٹریٹجک جغرافیائی پوزیشنز پر واقع ہیں، وہاں پر ایسی حکومتیں مسلط ہو جائیں جو ان کے نظام کے خلاف کام کریں۔ اس لیے انہیں یہاں پر تابع اور فرما بردار حکمران چاہیے، اس لیے یہ رجیم چینج کرواتے ہیں، اور اسی لیے یہاں پر مختلف حکمرانوں کو تبدیل کیا جاتا رہا۔ ذوالفقار علی بھٹو نے جس نے بغاوت کرنا چاہی اس نظام سے، اسے راستے سے ہٹا دیا گیا۔ اسی طریقے سے عمران خان کے بارے میں بھی کہا جاتا ہے کہ اسے بھی راستے سے ہٹانے میں انہی قوتوں کا رول ہے۔ تو اب دیکھیں کہ گریٹر اسرائیل بننے جا رہا ہے۔ انہوں نے ریڈ ہیفر کو کہتے ہیں کہ مبینہ طور پر اس سال جنوری میں قربان کر دی ہیں سرخ گائیں، اور وہ تھرڈ ٹیمپل بنانے جا رہے ہیں، اپنے مسیحا لا رہے ہیں 2033 تک۔ تو اس مسیحا کے لانے سے پہلے انہیں یہاں پر تابع فرما بردار حکومتیں چاہیے جو اس نیو ورلڈ آرڈر کو، اس گریٹر اسرائیل ریاست کو، اس دنیا کی واحد عالمی ابھرتی سپر پاور کو تسلیم کر لیں، اور یہ صرف تب ممکن ہے جب ان کی مرضی کے حکمران بیٹھے ہوں، خواہ وہ ڈکٹیٹر ہو خواہ جمہوریت۔ انہیں اس سے کوئی غرض نہیں کہ ڈکٹیٹر ہو یا جمہوریت پسند ہو، انہیں صرف تابع فرما بردار حکومتیں چاہیے، اور وہ انہیں یہ سب کچھ فراہم کر دیتی ہیں۔ ناظرین، بالکل اسی طرز پر لیبیا میں رجیم چینج کرائی گئی۔ معمر قذافی جیسا شخص جو کہ پورے لیبیا کو اور پورے افریقہ کو رائز کروا رہا تھا اس ورلڈ آرڈر کے خلاف، اسے ہٹایا گیا۔ پھر عرب سپرنگ کرائی گئی۔ آپ دیکھتے ہیں کہ عرب ملکوں میں سے 23 ملکوں میں، وہاں پر افریقہ اور ایشیا کے مشرق وسطیٰ کے 23 ملکوں میں انقلاب برپا ہوئے، اور ایک سنو بالنگ فیکٹری رہی، تاش کے پتوں کی طرح حکومتیں گرتی چلی گئیں۔ لیکن جہاں مرضی کے حکمران پہلے سے بیٹھے تھے، جیسے ہاؤس آف سعود ہے اور اردن کا شہر، وہاں پر کوئی عرب سپرنگ نہیں آئی، حالانکہ وہاں پر بھی معاشی ناہمواری ہے۔ بحرین میں عرب سپرنگ کا کوئی اثر نہیں ہوا، حالانکہ وہاں پر زبردست دباؤ ہے، وہاں پر لوگوں کو بہت ذلت اور رسوائی میں مبتلا کیا جاتا ہے، اسٹیٹ کا کنٹرول ہے، سپریشن ہے۔ لیکن وہاں پر جہاں مرضی کے حکمران تھے، وہاں کوئی عرب سپرنگ، بہار عرب نامی انقلاب 2010، 11، 12 میں نہیں آیا، جبکہ جن ملکوں میں مخالف حکمران تھے وہاں ریموو کر دیا گیا اس انقلاب کے ذریعے۔ مصر میں جو اخوان المسلمون کی ڈیموکریٹک حکومت تھی، اسے ہٹا کر جنرل سیسی جیسے یہودی ماں کے بیٹے کو وہاں پر حکمران مسلط کیا گیا۔ تو اب خود سوچئے ناظرین، فیس بک سے شروع ہونے والا انقلاب جو ہے، جو بوعزیزی نامی شخص الجزائر میں خود کو آگ لگاتا ہے، اس سے ایسی کیا آگ پھیلی کہ ہر اس حکمران کو ہٹایا گیا جو ویسٹ کے منافی حکومت کر رہا تھا، جبکہ ہر وہ حکمران جو ویسٹ اور عالمی نظام سے جڑا ہوا تھا،
اور جو ہمیشہ امریکہ اور برطانیہ کی خوشامد کرتا چلا آیا تھا اسے نہیں ہٹایا گیا، اس کے ملک میں کوئی انقلاب نہیں آیا۔ ایک ایسا انقلاب تھا، یہ پلانٹڈ حکمران تھے، اور پلانٹڈ حکمرانوں کو ہٹایا نہیں گیا، لیکن جہاں پر پلانٹڈ نہیں تھے وہاں پر پلانٹڈ نافذ کر دیے گئے ان کی حکومتیں اور انہیں ہٹا دیا گیا۔ تو یہ سارا سب کچھ، یہ جو انقلاب کی ٹیکنالوجی بھی انہی کو، وہی قوتیں کنٹرول کرتی ہیں، رجیم چینج بھی وہی قوتیں کرتی ہیں، مارشل لاز وہی لگواتی ہیں، جمہوری حکمران بھی وہی لوگ لاتے ہیں پوری دنیا میں۔ حتیٰ کہ ایک ماہر نے کہا تھا کہ سمندر میں مچھلیاں بھی لڑ رہی ہوں تو انہی قوتوں کی سازش ہے۔ تو یہ سب کچھ ہوا، رجیم چینج دنیا میں جن جن ملکوں میں ہوا ہے، قیادت کی تبدیلی، یہ سب کے سب اس نظام کے لیے ایک سسٹم بنایا جا رہا ہے تاکہ ایسے حکمران ہر ملک میں ہوں جو اس ایجنڈا 2030 یا 2050 کے لیے علاقوں کو، ملکوں کو، اس تہذیبوں کو تیار کر سکیں، آمادہ کر سکیں، اور جب وہ نظام آئے تو منان اس کے لیے اسے تسلیم بھی کر لیں اور سر تسلیم خم کر دیں اس دجالی نظام کے سامنے۔ اس لیے رجیم چینج جو ہے یہ علاقائی فنومینا نہیں، یہ عالمی فنومینا ہے، اور چھوٹی سی قیادت کی تبدیلی کے پیچھے بھی عالمی سازش کار فرما ہوتی ہے۔